बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, ये वीडियो जो है इस पे सब लोगों ने व्यू देना है। पूरी वीडियो देखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो चीज मैं लेकर आया हूं वो अभी तक आप लोगों ने नहीं देखी होगी इंशाल्लाह। और ये वीडियो मैं डेडिकेट करूंगा ताबुद्दीन साहब को भी, ताकि ये वहां तक पहुंचे और वो भी इसके ऊपर अपनी राय रखें, क्योंकि एक वाहिद लीडर है जो बिला रंग व नस्ल की तफरीक के जो पाकिस्तान के हालात हैं उसके ऊपर बात कर रहा है। और मैं यहाँ पर यही कहूंगा कि हमें इल्जाम नहीं लगाना बल्कि फैक्ट फाइंडिंग करनी है। कोशिश करूंगा फैक्ट फाइंडिंग, ठीक है। एक पेंस हॉस्पिटल का जो वाकया हुआ, एक बच्चा गया या 1000 बच्चा गया, पूरी दुनिया इस पे अशबार है और हर दर्द रखने वाला इंसान जो है उसको इसका दर्द है। एक डॉक्टर आसिफा, उनका इंटरव्यू मेरे सामने से गुजरा और आई वाज ट्राइंग टू फाइंड आउट कि बेसिकली वहां का एचओडी कौन है, वहां पर क्या क्या हो रहा है, एक्चुअली कौन है ऐसी कोई शख्सियत या कोई कबूल करे कि हाँ ये हमारी गलती है। शी वाज ट्राइंग टू एक्सेप्ट या शी वाज ट्राइंग टू कन्फेस कि हाँ हमारी गलती है, लेकिन मामला यहाँ पर खत्म नहीं होते। मेरे कान उस वक्त खड़े हुए जब डॉक्टर नौशीला का नाम आया। ये वही डॉक्टर नौशीला साहिबा हैं जो कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं और इनको जो है वो 2023 से इनकी कंप्लेंट जो है वो बिम्स हॉस्पिटल में आ रही है। और यही नहीं, खाली एक जो वहां का रिहायशी है शाहिद खान, उसकी भी एक दरखास्त जो थी वो वजारत सेहत को भेजी कि उसने यानी डॉक्टर नौशीला ने इसकी बीवी से जो है वो उसकी ज़ौजा से बदतमीजी की। और जब उस औरत ने उस बीमार औरत ने जब उसको जवाब देने की कोशिश की तो इसने कहा कि भाई धमकी दी कि मैं इसको मार दूंगी और इसको कोई भी जो है वो साबित नहीं कर सकेगा, क्योंकि डिलीवरी के दौरान तो हादसा होते रहते हैं, चाहे ऑपरेशन हो चाहे नॉर्मल डिलीवरी हो, तो उसमें जान चली जाती है। ये एक बहुत ही ज्यादा तशवीशनाक बात थी कि जिस की वजह से जो है मैंने कहा कि इसको अपने ब्लॉग का हिस्सा बनाऊंगा। साथ ही साथ में नाजमाबाद में जो आज एक वाकया हुआ है हॉस्पिटल में, सेम चीज हुई है, लेकिन इंसानियत सोच वाकया है। जाहिर है कि फैमिली परेशान, तो जाहिर है पाकिस्तान परेशान और शहरियार भाई कैसे चुप रह सकते हैं, तो इसलिए मैं इस पर बात कर रहा हूँ। पूरा ब्लॉग मुलाहिजा कीजिएगा, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कमेंट जरूर कीजिए और लाइक करके शेयर करें और सब्सक्राइब करें जरूर चैनल को भी और मेरे टिकटॉक अकाउंट को भी। जनाब वो ये है, डॉक्टर नौशीला साहिबा इनको हेड ऑफ डिपार्टमेंट बना दिया जाता है, जो कि इनका ताल्लुक बेसिकली इस डिपार्टमेंट से नहीं था। इनको इनके खिलाफ दरखास्तों में मुख्तलिफ डॉक्टर्स ने, नर्सेज ने और जो पेशेंट्स हैं उन लोगों ने वजारत उज़्मा को कई मरतबा ये दरखास्तें दी कि ये अपना एक प्राइवेट जो है वो प्रैक्टिस कर रही है G8 में मैक्स हॉस्पिटल के नाम से और एक अली मेडिकल के नाम से वहां पर ये काम करें। लेकिन मैक्स हॉस्पिटल में ये ज्यादातर कोशिश करती हैं कि लोगों को फोर्स करें कि वहां से जो है वो स्टाफ को जो है वहां पर भेजें, और उसके अलावा ये भी कि मरीजों को भी वहां पर रिकमेंड करें। इवन ये कि वहां पर ये भी कार्रवाई उस वक्त की रिपोर्ट्स बताती हैं कि पिम्स में MCH के अंदर ये कार्रवाइयां हो रही थी कि वहां से मरीजों को बुक किया जाता और इनके मैक्स हॉस्पिटल में भी भेजा जाता था। और ये खातून काफी बदतमीज बदमिजाज भी पाई गई हैं। काफी लोगों ने इनके हवाले से जो है वो ये कंप्लेंट्स की भी है। अब मैं अपनी राय कायम नहीं कर रहा, डॉन न्यूज की रिपोर्ट्स और इसके अलावा दीगर जो अखबार हैं उनमें भी इनके खिलाफ रिपोर्ट्स आई हैं और सेम टू सेम रिपोर्ट्स में एज इट इज आपके सामने पेश कर रहा हूं। मेरे पास लिखा हो तो बहुत बड़ा झमघटा है, लेकिन मामला ये है कि एक ऐसी नाअहल औरत जिसके लिए डॉक्टर्स ये कहते हैं कि भाई ये खातून जो है उन लोगों के यंग डॉक्टर्स के डॉक्यूमेंट्स में छेड़छाड़ भी करने को कहती थी। गैर कानूनी तौर पर अगर उनको मना किया जाता था तो वो स्टाफ को तड़ियां लगा देती थी, जॉब से निकालने के या किसी केस में फंसाने की बात करती थी। एक ऐसी औरत जिसके खिलाफ इतनी सारी कंप्लेंट्स हों, उसको हेड ऑफ डिपार्टमेंट जो है वो क्यों बनाया गया, डायरेक्टर भी बनाया गया। एक ही साथ दो ओहदे रखने वाली ये खातून आखिर हैं कौन, इनका बैकग्राउंड क्या है। मैंने काफी खंगालने की कोशिश की, लेकिन मेरे नजर से ऐसी कोई पावरफुल शख्सियत फिलहाल गुजरी नहीं है। लेकिन ये कि यकीनन कोई तो इनके पीछे होगा कि ये इतना ज्यादा जो है वो आगे की तरफ बढ़ रही है। 2010 से इवन ये कि 18वीं आईनी तरमीम वाले दौर में भी जब वो पास हुई थी
تو انہوں نے اپنا کوئی عہدہ تھا، کوئی اپنا ایکسپیرینس تھا جس کو انہوں نے کنورٹ کر کے اور اس میں جو ہے وہ شامل کیا، اور یہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بھی بن گئی، اور یہ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ انسٹرکٹر کے عہدے پہ بھی یہ فائز رہ چکی ہیں۔ ایک ایسی کرپٹ خاتون کو آخر یہ کیا ابھی تک وہاں پر موجود ہیں؟ یقیناً ابھی وہاں موجود ہے۔ جیسے ڈاکٹر آصفہ نے کہا کہ ہماری ایچ او ڈی تو ڈاکٹر نوشیلہ ہے، بس وہیں سے میں نے کہا کہ یہ ڈاکٹر نوشیلہ جو ہیں یہ کیسز ہم نے کافی سنے ہوئے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں پر بھی، کیونکہ پلس کے پیچھے یہ پڑی ہوئی تھی، مریضوں کے پیچھے پڑی ہوئی تھی، پیسے کی بھوکی یا خاتون جو ہے مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے ہی کوئی گڑبڑ کرائی ہو کی۔ لیکن میں آپ سے یہ کہوں گا کہ میری بات پہ یقین نہ کریں، یہاں پر جو ادارے ہمارے موجود ہیں وہ خود اس کے اوپر ریسرچ کریں کہ آیا یہ خاتون کے اوپر جو ہے وہ یہ شکوک و شبہات صحیح ہیں، یا پھر یہ جو ہے وہ صرف اور صرف قیاس آرائیاں ہیں۔ لیکن ان دی اینڈ یہ بات کروں گا کہ مصطفیٰ کمال اس میں 2% جو ہے ذمہ دار ضرور ہیں، لیکن 98% جو ہے وہ لاکھوں اختلافات کے باوجود وہ اس میں جو ہے وہ ان کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، یہ ان کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہاں تک کہ شیری رحمان صاحبہ بھی وہاں پر پہنچی ہیں اور اپنی سیاست چمکا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی والے بھی وہاں پر دیکھے ہم نے، کوئی بڑے میاں، کوئی ساتھ میں کھڑے صاحب تھے وہ، اور نون لیگ کے کچھ ارکان، سب لوگوں کو میں نے دیکھا کہ وہ مصطفیٰ کمال کو جو ہے وہ گھیرے ہوئے تھے۔ جناب یہاں پر سیاست نہیں کیجیے، اللہ کا واسطہ ہے کہ معصوم بچوں کی جانیں گئی ہیں اور اس کے بارے میں کچھ کیجیے، کیونکہ ڈاکٹر آصفہ کہہ رہی تھی ہمارے پاس سب کچھ تھا، ہمارے سسٹم کی خرابی ہے لیکن سب کچھ موجود تھا۔ اگر سب کچھ موجود تھا بیبی تو دروازے بند نہیں کرنے چاہیے تھے، بلکہ دروازے کھول دینے چاہیے تھے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے بچوں کو وہاں سے نکالیں اور ایک جگہ جمع کریں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی بچہ لے کے کہیں بھاگ نہ جائے۔ بچے جھلس گئے آپ لوگوں کی نااہلی کی وجہ سے، یہ تو بہت ظاہر ہے کہ سب لوگ اس پہ افسردہ ہیں۔ یہی چیز میں چاہتا ہی اللہ حسین صاحب تک پہنچے یہ بات، اور وہ اس ڈاکٹر نوشیلہ کے بارے میں وہ زیادہ بہتر بات کر سکتے ہیں، کیونکہ تجزیہ کار نہیں بلکہ بہترین لیڈر ہیں اس کے حوالے سے۔ اب یہاں پر ایک بات بتاتا ہوں، نازم آباد بول مارکیٹ میں 9 مہینے سے ایک باپ اپنی ماں کے ساتھ اپنی بیگم کو لے کے ہاسپٹل آ رہا ہے، جا رہا ہے، آ رہا ہے، جا رہا ہے، چیک اپ کرا رہا ہے، پتہ چلتا ہے کہ ڈیلیوری میں بچہ ہے، بچے میں جو ہے وہ سانس آ گئی، ہڈیاں آ گئی، کھال آ گئی، گوشت چڑھ گیا، آنکھیں آ گئی، سانس آ گئی، منہ آ گیا، یہ سب چیزیں ہو رہی ہیں۔ لیکن ڈیلیوری کے وقت جو ہے وہ ڈاکٹر آتی ہے، وہ آتی ہے اپنے ٹائم پہ نہیں ہے، 1 2 3 4 5 گھنٹے کے بعد رات کو 12 بجے پہنچتی ہے، اس کے بعد آ کے کہتی ہے کہ بھائی یہ اس کی تو حالت بڑی خراب ہو گئی، بچے کی سانس بھی اب نہیں چل رہی، جبکہ پہلے تھوڑی دیر پہلے چل رہی تھی، سب کچھ اوکے تھا، اور اب کہہ رہے کہ نہ لڑکی کی حالت صحیح ہے نہ ہی اس کی حالت صحیح ہے، اور بلڈ پریشر بڑا ہائی ہوا ہوا ہے، لو ہوا ہوا ہے، یہ سب ہو رہا ہے۔ تو آپ بتائیے کہ اس کی لڑکی کی ڈیلیوری نارمل کرنی ہے یا سیزر کرنا ہے آپریشن؟ تو انہوں نے کہا بھائی ہمیں دونوں چاہیے، اس لیے آپ سیزر کر دیجیے، کیونکہ آج کل سیزر سے ہی جو ہے وہ لوگ زیادہ مطمئن رہتے ہیں۔ تو وہ تھوڑی دیر بعد باہر آتی ہیں اور آگے کہتی ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے، اس میں تو گیس ہے، یہ ہوا تھی۔ تو آپ نے جو الٹرا ساؤنڈ ای سی جی وغیرہ کرائے تھے، جو ساری رپورٹس تھی وہ کیا تھی؟ بچے کی سانس کہاں سے آ رہی تھی؟ یا ہوا کی سانس لے رہی تھی آپ، یا آپ نے کوئی جو ہے کسی اور کی رپورٹ پہ کام کر رہے تھے؟ لوٹا آپ نے، یاد اگر یہ واقعی میں حقیقت ہے کہ کچھ بھی نہیں تھا، آپ نے 9 مہینے اس فیملی کو لوٹا، اس کو کمپنسیشن دیں۔ اور اگر یہ سب چیزیں غلط ہے، جیسے آپ نے کہا کہ بچے کی سانس آ رہی ہے، نارمل ہے، ہیلتھ اچھی ہے، دونوں کی ہیلتھ اچھی ہے، اور ڈیلیوری کے وقت آپ نے کہا کہ یہ تو ہوائے گیس ہے، تو یہ چیز جو ہے وہ ظاہر ہے کہ قابل قبول نہیں ہوگی۔ اس میں سانس بھی پریشان، شوہر بھی پریشان، اور ظاہر ہے کہ عام آدمی بھی پریشان کہ ہمارے یہ جو مسیحا کہلانے والا پیشہ ہے، اس سے بھی اب پاکستان کی عوام جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے۔ یہ شیاطین پھر رہے ہیں جو اپنے پتہ نہیں کون لوگ اٹھ کے آ گئے ہیں پاکستان میں۔ اسی لیے کہتا ہوں میں پاکستان سے زندہ بھاگ کے پاکستان رہنے کے قابل نہیں ہے۔ اگر آپ کو انگریز لا کے چھوڑنے ہیں، یہاں لا کے چھوڑ دیجیے، انگریز آپ سے زیادہ بہتر کام کریں گے۔ ان کافر وہ آپ جیسے مسلمانوں سے کئی کروڑوں گنا بہتر ہیں، کہ کم از کم ان کے سسٹم تو ہے، کیونکہ یہاں سے لوگ پوری دنیا جا رہی ہے ان کافروں کے ملک میں، اور وہاں پر انسانی حقوق کی پاسداری سب کچھ ہوتا ہے، میڈیکل، اسکول، سب چیزیں جو اس کا خیال رکھا جاتا ہے۔ لیکن مسلمان ملکوں میں واحد پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پر جو دین اسلام کے نام پہ جو بننے والا ملک ہے اس کی تزلیق کی جا رہی ہے، اس کا نام ڈبویا جا رہا ہے۔ حکومت جو ہے بیکار، اس میں جو ہمارے سیاستدان ہیں نگٹو، بے غیرت ایک نمبر کے، اور ان کے اپوائنٹ کیے ہوئے تمام لوگ، اور یہ یقیناً وہی ہوں گے پرچی والے جو کہاں کہاں سے پڑھے بھی نہیں ہوتے، اور میرے بیٹے کو ڈاکٹر لگا دو، میرے بیٹے کو سوری جذباتی ہو گیا، پولیس افسر لگا دو، کسی کو جو فوج میں بھرتی کر دو۔ یہ سب چیزیں جس ملک میں ہو رہی ہوں، بتائیں یہ ملک رہنے کے قابل ہوگا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ